Hello everyone, Assalamu alaikum. Hope you all are doing well. So this is your favorite midnight diary. Welcome to my channel. बारिश की रात, मूनसून, वो मौसम जिसमें बादल दिल खोल कर बरसते हैं। गीली मिट्टी की खुशबू भला किसे अच्छी नहीं लगती, मगर ये बारिश अगर कुछ अपने साथ ऐसा ले आए जिससे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाए तो ये कहानी 25 साल के सलमान की एक सच्ची कहानी है। उस रात वो ऑफिस से घर जा रहा था। उस दिन उसकी एनिवर्सरी थी और उसी दिन उसे ऑफिस से निकलने में काफी देरी हो गई थी। घर पर उसकी वाइफ अरीज उसका इंतजार कर रही थी और यहाँ उसकी बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। उसने सोचा बस आने का टाइम हो गया है तो क्यों ना वो बस लेकर ही घर चला जाए। बस स्टैंड तक पहुंचते पहुंचते आसमान में गरजते हुए बादल जोरों शोर से बरसना शुरू हो गए और देखते ही देखते बहुत तेज बारिश होने लग गई। सलमान अपना सूटकेस अपने सर पर रखकर बस का इंतजार करने लगा। उसके कपड़े बुरी तरह भीग चुके थे कि तभी अचानक उसने महसूस किया कि उसके ऊपर बारिश की बूंदें गिरना बंद हो गईं। सलमान ने अपने राइट साइड देखा तो एक आदमी उसे अपनी छतरी के दूसरे हिस्से से बारिश में भीगने से बचा रहा था। सलमान को ये देखकर बहुत अच्छा लगा और वो उस आदमी को देखकर मुस्कुराने भी लगा। उस आदमी ने आंखों पर एक काला चश्मा और सर पर एक काली हैट पहनी हुई थी, इसलिए वो आदमी दिखने में कुछ अजीब लग रहा था। फिर वो आदमी समीर को देख के कहने लगा कि ये दुनिया भी कितनी अजीब है ना, कहीं धूप है तो कहीं छाँव, कहीं बारिश है तो कहीं सूखा और कहीं जिंदगी है तो कहीं मौत। सलमान के पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे, तो उसने बस मुस्कुराकर अपना सर हिला दिया। उसी वक्त सलमान का फोन बजने लगा और उसने जैसे ही पॉकेट से अपना फोन निकाला तो उसका फोन उसके हाथ से छूटकर जमीन पर गिर गया। वो जैसे ही अपना फोन उठाने के लिए नीचे झुका तो उसे कुछ ऐसा दिखा कि उसकी रूह कांप उठी। उसने देखा कि उसके साथ में खड़े आदमी की टांगे ही नहीं थी, जैसे वो आदमी हवा में झूल रहा हो। सलमान के चेहरे का रंग अब फीका पड़ने लगा और वो अपना चुपचाप फोन उठाकर उसके बारे में सोचने लगा। सलमान ने अब उस आदमी के पास से दूर जाने का सोचा, लेकिन जैसे ही उसने इधर उधर नजरें दौड़ाई तो देखा कि पूरा बस स्टैंड अब खाली था। वहां अब किसी ऑटो का भी नामो निशान नहीं था। अब वहां पर सलमान और उस आदमी के अलावा कोई भी नहीं था। ये सन्नाटा देखकर सलमान की हालत अब खराब होने लगी। देखते ही देखते बादल और तेज गरजने लगे और बारिश और बढ़ गई। सलमान को इतनी तेज बारिश की वजह से अब कुछ ढंग से दिखाई भी नहीं दे रहा था, ना ही वहां अब कोई बस आती हुई दिखाई दे रही थी। फिर उसने अपनी जेब में से मोबाइल निकाला और अपने दोस्त हम्माद को मैसेज करा और अपनी सारी सिचुएशन बताते हुए फौरन उसे इस बस स्टैंड की लोकेशन भेजी और उसे यहाँ आने का कह दिया। और ये मैसेज लिखते ही सलमान को उस आदमी की आवाज आई, यहाँ आप किसी को बुलाना ठीक नहीं होगा, हम्माद को बुलाने से भी यहाँ आप कोई फायदा नहीं। ये सुनते ही सलमान के पैरों तले जमीन खिसक गई और ये सुनते ही वो उस छतरी से निकलकर रोड की दूसरी जानिब भागने लगा। और सलमान डरकर जब तक भागता रहा जब तक कि उस आदमी से वो दूर न चला जाए, वो आदमी उसे दिखना बंद न हो जाए। भागते भागते सलमान अब काफी दूर जा पहुंचा था। वहां उस आदमी का कोई नामो निशान नहीं था और सलमान रोड के साइड पर लगे एक बेंच पर अब बैठ गया। उसने अपना सांस बहाल करा और तभी एकदम से उसके सर पर पड़ रही बरसात एकदम बंद हो गई। सलमान ने सहमी नजरों से अपनी राइट साइड देखा तो वही आदमी उसके बराबर में बेंच पर छतरी लिए बैठा था। ये देखकर सलमान की जोर से चीख निकल गई और वो फौरन उस बेंच से उठ के फौरन रोड की तरफ भागने लगा। रोड पर इतनी तेज बारिश की वजह से अब काफी धुंध भी आ चुकी थी, जिसकी वजह से कुछ नजर नहीं आ रहा था। आसमान में कड़कती बिजलियों की आवाजें
سلمان کی چیخوں کو اب دبا رہی تھی۔ تھوڑی دور جانے کے بعد سلمان اب رک گیا۔ وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ ہانپتے ہانپتے جب اس نے سامنے کی جانب دیکھا تو بہت زوروں سے بجلی کڑکنے کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ وہ آدمی اس کی آنکھوں کے سامنے وہیں کھڑا ہے، اور اس بار وہ اپنے آدھے بدن کے ساتھ تھا۔ اس کی صرف ہاف باڈی دکھائی دے رہی تھی اور وہ پورا آدھا حصہ، پوری ٹانگیں اس کی غائب تھی۔ وہ سلمان کو دیکھ کر مسکرانے لگا اور اس نے اپنا چشمہ اتار دیا۔ اس آدمی کی آنکھیں پوری طریقے سے کالی پڑی ہوئی تھی اور اس میں سے خون بہہ رہا تھا۔ تبھی سلمان کو ایک زوردار ہارن کی آواز آئی۔ اس نے دیکھا تو پیچھے سے بس آ رہی تھی اور اچانک ہی بہت سارے لوگوں کی بھیڑ اس بس میں چڑھنے کے لیے آگے بڑھتی گئی۔ سلمان کو اب اپنی جان بچانے کا اور کوئی راستہ نہیں دکھ رہا تھا۔ جب وہ بس اسٹینڈ کے پاس بس آ کر کھڑی ہوئی تو سبھی لوگ دھکا مکی کرنے لگے، اور سلمان کسی سے بات کرنے کے لیے مخاطب بھی ہوتا تو کوئی اس کی بات نہیں سن رہا تھا، جیسے وہ سب بات سننے سے قاصر ہو۔ پھر کیا، پھر سلمان اسی دھکا مکی میں اس بھیڑ کے درمیان گھس گیا۔ سلمان کو بھی اب کافی دھکے لگ رہے تھے، اور بس کے ڈرائیور نے کچھ لوگوں کو بٹھا کر بھیڑ ختم کرنے کے لیے بس چلا دی۔ بس تیزی سے وہاں سے روانہ ہو گئی، اور سمیر نے دیکھا کہ اب وہاں کوئی رش نہیں ہے، وہاں پر کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر وہ ڈرنے لگا، اور جیسے ہی پیچھے مڑا تو پیچھے سے ایک گاڑی آئی اور زور آواز سے سمیر کو کچلتی ہوئی چلی گئی، اور سلمان کی آدھی باڈی کچل گئی۔ درد سے تڑپتا سلمان اپنا ہوش کھو بیٹھا۔ تبھی اس کا دوست حماد اس کی بھیجی ہوئی لوکیشن پر آ پہنچا، اور اس کے دوست نے اس کو روڈ کے بیچوں بیچ خون سے لت پت دیکھا، اور اس کے آس پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ حماد سمیر کو جلدی سے ہسپتال لے گیا۔ سلمان کی جان بچ گئی تھی، مگر سمیر کے لیے ایک بری خبر یہ تھی کہ اس نے اپنے پیر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو دیے تھے۔ وہ اب پھر کبھی بھی چل نہیں سکتا تھا۔ اس کے دوست حماد نے اس کی بیوی عریج کو اسپتال بلایا، اور وہاں بلا کر اسے تسلی سے سارا ماجرا سنایا۔ جب ان دونوں نے جا کر سلمان سے پوری بات پوچھی تو سلمان کے بتائے ہوئے پورے قصے پر اب کوئی بھی یقین نہیں کر رہا تھا۔ وہ سب سمجھ رہے تھے کہ سلمان اتنی بڑا حادثہ ہونے کے بعد ایک ڈپریشن میں چلا گیا ہے، اور اسی وجہ سے الٹی سیدھی باتیں کر رہا ہے۔ پھر جب عریج نے اس بس اسٹینڈ سے جڑی نیوز رپورٹس دیکھی تو اس کے ہوش ہی اڑ گئے۔ عریج نے دیکھا کہ 10 سال پہلے ایسے ہی اسی بس اسٹینڈ پر ایک آدمی کی موت ہو گئی تھی۔ تب سے لے کر آج تک اس بس اسٹینڈ پر مونسون کے موسم میں ایک آدمی سب کو دکھائی دیتا ہے، اور بہت سارے لوگوں نے اس کا حلیہ بھی پولیس کو بتایا ہے۔ تبھی عریج سمجھ گئی تھی کہ سلمان بھی اسی کالی آنکھوں والے آدمی کی بات کر رہا ہے، اور وہ اسی کا شکار ہوا ہے، اور کچھ سالوں بعد ڈپریشن کی وجہ سے سلمان کی موت ہو گئی۔ اب عریج ہر سال ہر مونسون کے مہینے میں اس بس اسٹینڈ پر جاتی ہے، بس وہ اسی امید میں جاتی ہے کہ اس کی ملاقات ایک نہ ایک دن اس کالی آنکھوں والے آدمی سے ہو جائے گی۔ عریج کو لگتا ہے کہ وہ کالی آنکھوں والا آدمی بھی اسی طرح بس اسٹینڈ کے آگے یہیں کہیں اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہوگا، اور وہ اسی طرح مر گیا ہوگا، اور اب وہ سب سے اپنا بدلہ لے رہا ہے۔ عریج اس سے یہ سب پوچھنا چاہتی تھی کہ وہ یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے، اور اس نے سلمان کو کیوں چنا، پر آج تک عریج کو وہ آدمی کبھی نہیں دکھا، اور اس کے بعد یہ قصہ کبھی دہرایا نہیں گیا۔ اور آپ سب کو کیا لگتا ہے کون تھا وہ آدمی؟ چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی سٹوریز اپنے چینل پر سناؤں تو آپ اپنی سٹوری ہمارے ای میل پر شیئر کر سکتے ہیں۔ ای میل آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی۔